ہر فاطمہ زہرا کا جو شان کا گھر ہے یہ وہی کی منزل ہے یہ قرآن کا گھر ہے اسلام کے ماحول میں ایمان کا گھر ہے مومن کی منافق یہ پہچان کا گھر ہے اور کچھ لوگ مرے جاتے ہیں اس رنج و محن میں اس گھر کا جو دروازہ مسجد کے اور اللہ نے اس گھر کو نبوت سے نوازا دنیا میں سے دین و شریعت نوازا عصمت سے امام سے ولایا سے نوازا ہر فرد کو قرآن کی آیا سے نوازا گھر میں ملیں گے یہ نور کے اجساد گھر میں ملیں گے اس سطح کے افراد اسی گھر میں ملیں گے جبریل کے استاد فرد کو دیکھا اور اصحاب مکرم ہے مگر اپنی جگہ پہ غیر اپنی جگہ لگتے اپنی جگہ پہ خار اپنی جگہ گل جاتا ہے اپنی جگہ پہ سنگ اپنی جگہ لال ہے اپنی جگہ پہ اور پہلو میں جو بیٹھا ہو اسے نہیں کہتے بہروں کو کبھی جا اور اللہ عز و شرف بنت رسالہ کل دین
إله رم شم شب استعان إمام رحمت جو محمد ہے تو یہ پار ہے رحمت وہ کل نبوات ہے تو یہ جزو نبوات اور آسان کہو معرفت ختم رسول کو جو جز کو نہ سمجھا ہو